बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। मेरे प्यारे भाइयों, मियाँ रशीद मुखातिब हूँ। इस वक्त मुझे ना तो वीडियो लोड करने की कोई ज़रूरत थी और ना ही मैं समझता हूँ कि जब आवाज़ चैनल की तरफ से और आलमज़ेब साहब की तरफ से दो वीडियोस अब तक लोड हो चुकी हैं और दोनों मैं आपको व्हाट्सएप पे और फेसबुक पे और जो दूसरे चैनल्स हैं रिटायर्ड्स के उनमें लोड कर चुका हूँ, तो ज़रूरत नहीं महसूस करता कि मैं कोई मज़ीद कोई बात करूँ, क्योंकि सारी बातें उन्होंने ही कह दी हैं। तो माशाल्लाह से उम्मीद अफ़ज़ा ख़बरें ही आई हैं, तो इसलिए मैं अवॉइड कर रहा था कि मैं अब ना ही बोलूँ। लेकिन कुछ दोस्त ये तकाज़ा कर रहे हैं कि जी आप तफसील से बताएं कि हुआ क्या है, होगा क्या और हम कैसे हकदार होंगे। तो सारी चीज़ें मैं बार बार आपको बता रहा हूँ। पता नहीं, अब ये तो बात तयशुदा है कि जब तक आप लोगों के अकाउंट्स में पैसे नहीं आ जाने, आप लोगों को सब्र और सुकून नहीं आना, और ये फितरी सी बात है। और मैं जब ये कहता हूँ कि भाई मेरी तो ये ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला मुझे मरने से पहले वो दिन दिखा दे जिस दिन आप लोगों को पैसे मिल जाएं। ये मेरी आखिरी ख्वाहिश समझ लें, अल्लाह ताला के आगे दुआ समझ लें। तो इसीलिए मैं आप लोगों से कहता हूँ, बार बार यही कहता हूँ कि भाई दरूद पाक और आयत करीमा का विर्द जो है वो जारी रखें। और इसके अलावा मैं आपको ये भी नहीं मना करता कि आप अपने हिसाब से ना पढ़ें, कुछ आपका जो दिल करता है अल्लाह को मनाने का तरीका जैसे आपको बेहतर से लगता है आप वैसे मनाते रहे। मैं फिर वही कहता हूँ कि आयत करीमा और दरूद पाक का विर्द जो है ना, उसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें जब भी आपको याद आए। वैसे तो हर वक्त ही याद रहना चाहिए, लेकिन जब भी याद आए कि मैं पेंशन की वजह से मुसीबत में हूँ, अल्लाह ताला मेरा रिज़्क़ खोल दे, तो दरूद पाक पढ़ना शुरू कर दिया करें, आयत करीमा पढ़ना शुरू कर दिया करें। अल्लाह ताला वो मंजिल जो है ना वो बहुत जल्द करीब कर देगा। अब रह गई आज की बात। ये आलमज़ेब साहब ने और आवाज़ चैनल वालों ने आपको तफसील बता ही दी है, और मुझे चंद दिन पहले जो ज़फ़र साहब से मेरी तफसीली बात हुई थी, अल्हम्दुलिल्लाह उनकी जो स्ट्रेटजी थी वो ही कामयाब हुई है। किस्सा ये हुआ था कि जब अलाइड बैंक ने अपनी पेंशन कैलकुलेशंस दी मुअज़्ज़ज़ अदालत को, तो उन्होंने उसमें ये लिखा कि जी हम तो इनको पहले ही पेंशन ज़्यादा दे चुके हैं, हमारे पास वो लोग जो इकट्ठे पैसे ले चुके हुए हैं वो चूँकि लिख के दे चुके हैं कि हमारा आपके साथ कुछ लेना देना नहीं है, तो इसलिए उनके साथ तो हमारा मामला ही कोई नहीं, ना उनका कोई बकाया बनता है। और जो पेंशन ले रहे हैं उनको हम गलती से पहले ही पेंशन ज़्यादा दे चुके हैं, तो वो पेंशन जो है ना हम उनसे रिकवरी का हक़ रखते हैं। बहरहाल ज़फ़र साहब ने अपने तौर से स्ट्रेटजी ये बनाई कि आज तारीख लगनी था ना केस, तो उन्होंने कुछ दिन पहले ही अपना जवाब बना के वकील साहब के थ्रू अदालत में जमा करवा दिया। वो जवाब जमा करवाने का मकसद ये था कि आज की तारीख में अगर वो जवाब जमा करवाते हैं तो बैंक के पास एक बड़ा बहाना होना था कि जी ये जवाब की कापी आप हमें दे दें, हम इसको पढ़ेंगे तो फिर जवाब देंगे। ज़फ़र साहब और वकील साहब ने यह तय किया था कि हमने जवाब जमा करवा दिया है, तो उस दिन हम मुअज़्ज़ज़ अदालत से ये कहेंगे कि जी ये जवाब तो हम पहले ही जमा करवा चुके हैं, तो अब आप अगली जो है स्ट्रेटजी वो तय करें। और वो बिल्कुल उम्मीद के मुताबिक यही हुआ। आज हमारे वकील साहब ने कहा कि जी ये तो मामला तय होना ही नहीं, ये कुछ कहते रहेंगे हम कुछ कहते रहेंगे, तो इस तरीके से ये सेटल नहीं हो सकता। अब बेहतर ये होगा कि हम दोनों फरीकों को डेफिनेट डेट दें, हमें बिठाएं और हम आपस में बैठ के एक दूसरे से बात करते हैं, एक दूसरे को कायल करते हैं। अगर हम कायल हो गए तो अगली तारीख पे हम बाकायदा तौर पे किसी एग्रीमेंट की शक्ल में या तहरीरी तौर पे आपको आगाह कर देंगे कि जी हमारा ये फ़ाइनल हो गया है, इस तरीके से इसको फ़ाइनल कर दें। अगर ना हो सका तो ये जो मुअज़्ज़ज़ अदालत है ये ख़ुद फ़ैसला कर ले। तो उसके मुताबिक ही इन्होंने जब बात की तो अल्लाह का शुक्र है वो मुअज़्ज़ज़ अदालत की बात समझ में आ गई, और उसने यही किया कि बैंक वालों को भी और इनको भी, यानी कि ज़फ़र साहब और उनके 21 साथियों को भी यही कहा कि आप मिल के बैठ के बात करें, एक दूसरे को अपने पॉइंट ऑफ व्यू से आगाह करें, तो उसके बाद आप फ़ैसला करके 14 तारीख को आप आ जाएँ और मुझे बता दें कि आपने क्या डिसाइड किया है। मैं उसको फ़ैसला बना दूँगी, और अगर ना डिसाइड हुआ तो मैं कुछ फ़ैसला खुद कर लूँगी। तो इस बाबत ये अब 14/2/2023 डेट पड़ी है, तो अल्लाह करम करेगा। अब दोस्त पूछते हैं ये पेंशन का हकदार कौन है कौन नहीं है। बार बार बता चुका हूँ कि हर वो बंदा जो 30/6/2002 तक बैंक में था, उसके बाद
وہ کسی بھی وجہ سے ریٹائر ہوا، وہ کسی بھی اسکیم کے تحت ریٹائر ہوا، اس نے لمسم لے لیا، وہ وی آر ایس پہ چلا گیا، اس نے وی آر ایس لے لیا، وہ فوت ہو کے ریٹائر ہو گیا، وہ فوت ہو گیا تو پینشن کا کون حقدار ہوگا؟ تو میں بتا چکا ہوں کہ ہر وہ بندہ جو 30/6/2002 کے بعد ریٹائر ہو رہا ہے کسی بھی طریقے سے، وہ پینشن کا حقدار ہے اور اپنے بقایا جات کا حقدار ہے۔ جہاں پہ پینشنر فوت ہو گیا ہے وہاں پہ اس کی بیوہ بقایا جات لینے کی حقدار ہے۔ جہاں پہ بیوہ بھی فوت ہو چکی ہے تو اس کے جو بچے ہیں، پہلی بات تو یہ کہ بیٹا 18 سال اور بیٹی 25 سال تک کی جو پینشن لے رہے ہیں وہ پینشن کے حقدار ہیں، فیملی پینشن اسے کہتے ہیں۔ دوسرا یہ کہ اگر یہ پیچ اپ ہو جاتا ہے تو جو بھی اس وقت جب یہ بینک پیمنٹ کرے گا ہوگا اویلیبل، وہ پینشنر خود ہو، اس کی بیوہ ہو یا اس کے بچے ہوں، وہ بقایا جات کے حقدار تو ہیں ہی نا۔ باقی پینشن جو آگے ملنی ہے ریٹائرمنٹ کی ڈیٹ سے شروع کر کے، وہ تو جو اویلیبل ہوگا اس کو ہی ملنی ہے نا۔ ظاہر آج کی ڈیٹ میں اگر پینشنر زندہ ہے تو اس کو ملے گی، اگر اس کی بیوہ زندہ ہے تو اس کو ملے گی، اگر اس کے بچے 18 سال اور 25 سال وہی بیٹا اور بیٹی وہ ہیں اویلیبل تو وہ لیں گے پینشن۔ یہ پینشن لینے والی بات اور ہے، بقایا جات کی بات اور ہے۔ بقایا جات یہ ہے کہ جس ڈیٹ کو ایک پینشنر ریٹائر ہوتا ہے اس ڈیٹ کو اس کی جتنی مدت ملازمت بنتی ہے اس تاریخ کو اس کی جو بیسک ہے اور اس تاریخ کے تک اس کی جتنی مدت ملازمت ہے اس کے مطابق جو پینشن کے ریٹ ہیں وہ لگیں گے تو وہ بقایا جات ڈٹرمن ہونے ہیں۔ یہ رولز ہیں 1999 کے، جو پشاور ہائی کورٹ نے بھی لکھ کے دے دیا بینک کو، اور یہ جو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے پہلے جس کی تصدیق جو ہے وہ سپریم کورٹ جو ہے وہ بھی کر چکی ہے، اس کے مطابق ہم حقدار ہیں۔ بڑی بات سیدھی سی بات ہے کہ جو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے تصدیق کر دیا ہوا ہے، بینک اپنی اپیل ہار چکا ہے، ریویو ہار چکا ہے، تو وہ باقاعدہ طور پہ فیصلہ فائنل ہے، ہم اسی کے مطابق پیسے لیں گے انشاءاللہ تعالی، اور یہ بینک اس سے انکار نہیں کر سکے گا۔ بس آپ کو حوصلہ رکھنے کی ضرورت ہے، اللہ تعالی کرم کر دے گا۔ یہ اب ہوگا یہ کہ ظفر صاحب اور بینک والے کیا اسٹریٹجی تیار کرتے ہیں، بہرحال ان دنوں میں ان کی ملاقات ہونی ہے، وہ ملاقات کر کے آپس میں فیصلہ کریں گے کہ کیا کرنا چاہیے، تو یہ اپنا موقف ان کو بتائیں گے، وہ اپنا موقف بتائیں گے۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ ان بینک والوں کو ہدایت دے اور یہ ان کے وکیل صاحب یا جو بھی نمائندے وہ نامینیٹ کریں گے، یا ظفر صاحب اور ان کے جو ساتھی جن کو یہ مناسب سمجھیں گے، بہرحال جو بھی فیصلہ کریں گے اس کا انہوں نے آؤٹ کم جو ہے وہ 14 تاریخ کو عدالت میں پیش کرنا دونوں فریقوں نے، اور پھر عدالت نے فیصلہ کرنا ہے کہ اس پہ عمل درآمد کروانا ہے یا اس نے اپنا فیصلہ دے کے اس پہ آگے چلنا ہے۔ بہرحال اللہ خیر کرے گا، یہ ہو کے رہنا ہے۔ تو اسی طریقے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے آگے دعا گو رہنا چاہیے، وہی کہتا ہوں درود پاک اور آیت کریمہ۔ بھائیو ہمارے پاس کوئی جادو نہیں ہے، اور اتنے سخت یہ ہمارے الائٹ بینک کے مالکان ہیں، ان کے سامنے ٹھہرنا کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ یہ ظفر صاحب کا ہی کام تھا۔ میں آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں کہ کچھ مہینے پہلے بینک نے جو آفر کروائی تھی لم سم پیسے لینے کی، جس میں زیادہ تر 6 لاکھ تھا، پھر اس کے بعد زیادہ رقوم تھی، تو وہ میں اس وقت کہتا رہا کہ بھائی یہ پیسے نہیں لینے ہم تو تب پیسے لیں گے جب ظفر صاحب لیں گے۔ تو یہ ہم نے مینجمنٹ کو بھی آپ سے میں نے لکھوا دیا تھا، اور ان دنوں میں اصل میں انہوں نے پتہ ترب کا یہ کھیلا تھا کہ انہوں نے ظفر صاحب کو اعتماد میں لینے کی کوشش کی تھی۔ ظفر صاحب کو کہا کہ ہم آپ کو ایک اپلیکیشن دے دیتے ہیں بنا کے، وہ سائن کر دیں اور آپ ہم سے جتنے پیسے لینا چاہیں وہ لے لیں، اور یہ کیس جو ہے نا اس کو سیٹ اسائڈ کروا دیں، یعنی کہ یہ فیصلہ اس میں ابہام ہے تو لہٰذا بینک جو ہے اس کی دوبارہ سے سنوائی کر سکتا ہے۔ اب دعا کریں، دیکھیں اگر ظفر صاحب وہ اپلیکیشن ایکسیپٹ کر لیتے، جس کی کاپی میرے پاس موجود ہے، وہ ایکسیپٹ کر لیتے تو آج ہم کہاں کھڑے ہوتے۔ تو ہمیں ظفر صاحب کا مشکور رہنا چاہیے، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، اللہ تعالیٰ ظفر صاحب کی زندگی کرے۔ انہوں نے ہماری خاطر یہ بہت بڑی قربانی دی ہے کہ انہوں نے بینک کی جو اپلیکیشن ہے نا وہ ایک سائڈ پہ پھینک دی، انہوں نے کہا بھائی نہیں، جو میں لوں گا وہی میرے باقی ساتھی لیں گے،
تو لہٰذا آپ مجھے کسی قسم کی آپ کی کوئی آفر منظور نہیں ہے۔ آپ پیسے دیں تو بیٹھ کے بات کریں مجھ سے، ہم وہ پیسے لیں گے جو ہمارا حق بنتا ہے۔ تو اس لیے انہوں نے کہا جی نہیں، یہ آپ اپنے پاس ہی رکھیں پیسے، مجھے ایسے پیسے نہیں چاہیے جو دوسرے میرے جو پینشنر ساتھی ہیں ان کے اوپر سے گزر کے مجھے ملے۔ تو یہ میں جانتا ہوں ہمارے بے شمار پینشنر جو ہیں ساتھی فوت بھی ہو گئے ہیں، بیوائیں ان کی فوت ہو گئی ہیں، بچے ان کے 18 سے 25 سال کی عمر سے گزر چکے ہیں، لیکن یہ یقین کریں جو پینشنر ہے وہ پینشن کا حقدار ہے، اور جو پینشنر کا حقدار ہے وہ بقایا جات کا بھی حقدار ہے۔ اب جو جس کیٹیگری میں آئے گا بندہ اسی کیٹیگری کے حساب سے آپ لوگوں کو پینشن بقایا جات ملنے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو یہ یاد رکھ لیں، جو میں نے رول طے کر بتایا ہے 1999 کا آخری بیسک، آخری مدت ملازمت کے سال اور آخری پینشن ریٹ جو اس مدت ملازمت پہ جب ریٹائر ہو رہا بندہ اپلیکیبل ہوگا۔ تو اس میں کوئی تخصیص نہیں ہے۔ بینک نے یہ جو چکر چلایا تھا نا کہ جی 1/7/92 کے بعد والوں کو ہم نے پینشن نہیں دینی، وہ بھی یہ انشور ہو جائیں کہ جب 30/6/2002 کے بعد سے گزر گیا، ایک دن بھی گزر گیا تو وہ پینشن کا حقدار ہے۔ انہوں نے وہ بنایا تھا کہ جی 10 سال کی سروس جو ہے وہ پینشن کا حقدار نہیں ہوتا، تو اس لیے انہوں نے وہ پہلے ہی 1/7/92 سے لے کے 30/6/2002 تک کے جو ملازمین تھے ان کو کہہ دیا جی ہم نے آپ کی وہ پہلی سروس بھی جو ہے وہ نان پینشنیبل کر دی ہے، تو بعد کی تو وہ ویسے ہی چلے گا۔ تو اب جب پینشن رول موجود ہے، سرکولر الائٹ بینک کا کینسل ہو چکا ہے، تو ہر بندہ جو اس کی مدت ملازمت ہے، ملازمت کے جو اصول ہیں اس کے مطابق ہی پینشن لینے کا حقدار ہے، اس میں بینک کوئی چینج نہیں کر سکتا۔ اور جنہوں نے یہ لم سم کے لیے ایفیڈیوٹ بھی دے دیے ہیں نا، یہ بھی اسٹاپل کے زمرے میں آتے ہیں۔ اسٹاپل ایک قانون ہے جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی فریق کسی دوسرے کو دھوکہ دہی سے کچھ ایسی تحریر لے لیتا ہے جس کا قانون میں کوئی جواز نہیں ہے، یا وہ بظاہر نظر آتا ہے کہ انہوں نے دھوکے سے چکر بازی دے کے سائن کروایا ہے، تو وہ اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا، وہ کینسل ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے جن دوستوں نے لمسم لیا ہوا ہے وہ بھی اسٹاپل کے زمرے میں آ کے اس میں سے نکل جاتے ہیں۔ تو اس لیے آپ بے فکر رہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ظفر صاحب آپ کا کیس بڑے ہوش و حواس سے، عقل مندی سے لڑ رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ آپ کو آپ کا حق دلوا کے رہیں گے، کیونکہ جو بندہ اپنا حق چھوڑ سکتا ہے، اپنا لالچ چھوڑ سکتا ہے، من مرضی کے پیسے لینے سے انکار کر سکتا ہے، اب اس کی ایمانداری پہ ہمیں کوئی شک نہیں رہا۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی زندگی کرے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہم اپنی زندگیوں میں آپ کو پیسے لیتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں، اور آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری جو ہے وہ خواہش جو ہے نا وہ پوری کر دے۔ آخر میں آپ سے یہی کہوں گا کہ بھائی ایک تو درود پاک اور آیت کریمہ کا ورد جاری رکھیے، دوسرا اگر آپ مناسب سمجھیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اس کا بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ جو اگلی ویڈیوز ہیں وہ بھی آپ کو پتہ چل جائے کہ مل گئی ہیں۔ یہ اس میں میرا کوئی یہ مت سمجھیے گا کہ میں کوئی پروفیشنل آدمی ہوں یا مجھے کوئی لالچ ہے کہ میں بار بار آپ کو کہتا ہوں کہ جی اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ میرا مقصد صرف اتنا ہے کہ آپ میں یونٹی پیدا ہو جائے۔ تو یونٹی کے لیے اگر ہمارا ایک چینل ہوگا، وہاں پہ آپ کی میں ویڈیو بھی شیئر کرنا چاہتا ہوں، میں بار بار آپ کو کہتا ہوں اپنی ویڈیوز بھیجیں تاکہ میں اس پہ لگاتا رہوں۔ مقصد صرف یہ ہے کہ ہم میں اتحاد رہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ الائٹ بینک کے علاوہ اب جو دوسرے بینک ہیں، جس جیسے مسلم کمرشل بینک ہے، یونائٹڈ بینک ہے، حبیب بینک ہے، ایون نیشنل بینک، یہ ساروں کے جو چینل ہیں یا ساروں کے جو گروپ بنے ہوئے ہیں وہ سارے ہمارے رابطے میں ہیں، اور ہم اپنی انفارمیشن جو ہے نا ایک دوسرے سے شیئر کرتے ہیں۔ اور یہ مشترکہ آواز اٹھانے کا مطلب یہ ہے کہ پورے پاکستان میں، نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں یہ پتہ چلے کہ یہاں کے جو بینکرز ہیں وہ کتنے ظالم ہیں اور ہمارے حقوق کھائے بیٹھے ہیں۔ تو لہٰذا ان میں اتحاد پیدا ہوتا جا رہا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ کوئی تو ہوگا اللہ کا بندہ جو اس کا نوٹس لے گا اور ہمیں ہمارے حقوق دلوائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ ایک تو یہ الائٹ بینک کی مینجمنٹ کو اللہ ہدایت دے، اور دوسرا یہ دعا کریں کہ پاکستان میں کچھ ایسے ادارے ہیں جو ہمارے پینشن کے زیادتی کا نوٹس نہیں لے رہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی یہ ہدایت دے کہ وہ ہماری پینشن کا جو زیادتیاں ہو رہی ہیں، نہ صرف الائٹ بینک والوں کے ساتھ بلکہ دوسرے بینکوں کے ساتھ، بلکہ پی ٹی سی ایل والوں کے ساتھ، وہ سارے جو ہیں وہ ایک تو ان میں اتفاق پیدا ہو جائے، اور دوسرا کوئی
ऐसा अदारा, वो ज़ाहिर है अदालत आलिया ही हो सकती है, सुप्रीम कोर्ट ही हो सकती है, वो सो मोटो एक्शन ले लें और ये सारे केसेस इकट्ठे करके इन पे कोई इम्प्लीमेंटेशन की ऐसी कोई सबील बना ले कि सारों को उनका हक मिल जाए। और आपको मुझे ये बताते हुए बहुत खुशी होती है कि अल्लाह का शुक्र है, अलाइड बैंक का केस इस वक्त जो है वो सबसे आगे जा रहा है और ये अल्लाह का एहसान है। आप शुक्र करें कि दूसरे जो बैंक हैं उनके जो नुमाइंदगान हैं यानी कि पेंशनर्स हैं वो भी हमारे केस पे नज़र रखे हुए हैं कि इनका क्या फ़ैसला होता है, हम उसके मुताबिक अपना रिलीफ लेंगे। तो ज़ाहिर है ये 4 बैंक जो हैं, यूनाइटेड बैंक, मुस्लिम कमर्शियल बैंक, हबीब बैंक और अलाइड बैंक, इनके साथ तकरीबन पेंशन रूल्स में थोड़ी बहुत चेंज है लेकिन ज़्यादती एक ही किस्म की है। तो वो ज़्यादती जो है ना रीड्रेस एक दिन होनी है और ये इनको करनी ही पड़नी है। इस वक्त तो फाइनेंस मिनिस्ट्री कह लें या स्टेट बैंक कह लें या सिक्योरिटीज़ एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान कह लें, ये सारे सोए हुए हैं। इनको एहसास नहीं हो रहा कि हमारे साथ कितनी ज़्यादती हो चुकी है, हमारे कितने साथी फौत हो चुके हैं, किस कसम पुरसी की हालत में हम गुजारा कर रहे हैं। दवाइयों के लिए हमारे पास पैसे नहीं हैं, खाने के लिए हमारे पास अखराजात पूरे करने के लिए पैसे नहीं हैं, मेडिकल हमारे पास अवेलेबल नहीं है और ये मज़े की नींद सो रहे हैं, जहाज़ों में घूमते हैं। अल्लाह ताला इनको हदायत दे। मैं इनको गाली नहीं देता, अल्लाह ताला इनको हदायत दे, आप भी यही कहें। तो ये जब आप दुरूद पाक पढ़ते हैं, आयत करीमा पढ़ते हैं, अल्लाह ताला से मांगते हैं, तो ये भी उनके लिए एक किस्म की बद्दुआ ही बन जाती है कि ये जो है ना गुनाहगार लोग हैं, तो इन लोगों ने हमारे साथ ज़्यादती की है, अल्लाह ताला इनको नहीं बख्शेगा, नहीं छोड़ेगा। दुआ में याद रखिएगा। आप दोस्तों का सबका बहुत शुक्रिया, ख़ास तौर पे उन दोस्तों का जो आज पेशावर सिविल कोर्ट में मेरे कहने पे गए थे, मैं उनका बहुत मशकूर हूँ। बाकी दरख्वास्त करूँगा कि ज़फ़र साहब की दराज़ी उम्र के लिए दुआ करें। बाकी जो साथी जहाँ जहाँ पे जो इस पेंशन के लिए अमल कर रहा है, कार खैर में हिस्सा है, उसमें हर बंदा शामिल है। ये मत समझिएगा कि मैं काम कर रहा हूँ दूसरा नहीं कर रहा, हर बंदा काम कर रहा है। मैं ये कह रहा हूँ कि आप अगर दुरूद पाक और आयत करीमा पढ़ते हैं इस नीयत से कि अल्लाह मियाँ ना सिर्फ मुझे बल्कि मेरे साथियों को भी मेरी जो पेंशन के बकाया जाते हैं पेंशन दिलवा दें, तो ये भी आप काम ही कर रहे हैं, ये आप काम कर रहे हैं, अल्लाह से मांग रहे हैं और मैं समझता हूँ ये सबसे बड़ा काम है। इसलिए इसको जारी रखिएगा। मुझे भी अपनी दुआ में याद रखिएगा। एब्रीवा के जो दीगर मेंबरान हैं उनके लिए भी दुआ कीजिएगा और हम एक दूसरे के लिए दुआ करेंगे तो सब के लिए वो दुआ कबूल हो जाएगी और अल्लाह ताला उसका आपको यहाँ पे भी और आखिरत के लिए भी अजर देगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह आपका हामी नासिर हो।